بالحب تلقاك البدور ضيف الأمان والسرور فيك العطايا والأجور يا مرحبا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایمان والوں پر احسان فرمایا کہ اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کا مہینہ ہمیں نصیب فرمایا، اور اس مہینے میں اللہ نے روزے فرض فرمائے، اور روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی شان کے مطابق اس کا بدلہ اور جزا مرحمت فرمائیں گے. ایک حدیث میں آتا ہے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو اللہ کے لیے ایک دن کا روزہ رکھتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو جہنم سے 70 سال دور فرما دیتے ہیں اور جہنم سے اسے محفوظ فرماتے ہیں. اس لیے روزے کا جہنم سے، جہنم کی آگ سے، گرمی سے بچاؤ میں بہت بڑا ایک کردار ہے، اور اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے روزے کو فرض فرمایا. اور یہ ایک آزمائش ہے انسان کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں کو جانچتے ہیں، آزماتے ہیں کہ یہ میرے حکم کی خاطر، میرے امر کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی بھوک کو بھی برداشت کرتا ہے، اپنی پیاس کو بھی برداشت کرتا ہے، سردی بھی برداشت کرتا ہے، گرمی بھی برداشت کرتا ہے. اس لیے روزوں کی وہ بڑی فضیلت ہے. بالخصوص آج کل جو گرمی کا موسم ہے اور گرمی کی شدت ہے، اور اس شدت کے اندر جو روزے رکھے جا رہے ہیں یہ زیادہ فضیلت کے حامل ہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ایک قول وہ منسوب ہے، اور وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے گرمی کے موسم میں روزے رکھنا وہ بڑا پسند ہے. اسی طرح دیگر صحابہ اکرام سے بھی اسی طرح کے فرامین و ارشادات منقول ہیں کہ وہ گرمی کے موسم میں روزے رکھنے کو بڑا پسند کرتے تھے. اب گرمی میں روزے کیوں آتے ہیں؟ تو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ رمضان المبارک یا جتنے بھی اسلامی یا قمری ماہ ہیں ان کا تعلق چاند دیکھنے سے ہے، اور چاند وہ تبدیل ہوتا رہتا ہے، اور یہ مختلف موسموں میں آتا ہے، کبھی سردی میں، کبھی گرمی میں، کبھی بہار میں، کبھی خزاں میں. اور اس کی حکمت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک بندے کو جب وہ بالغ ہوتا ہے، اور بالغ ہونے کے بعد جو اپنی طبعی عمر ہے یعنی 60 سے 70 سال تک کی عمر، اس دوران وہ ہر موسم کے روزے رکھ لیتا ہے. سردی کے جو مختصر ترین ایام ہوتے ہیں ان کے روزے بھی رکھ لیتا ہے، گرمی کے جو طویل ترین ایام ہوتے ہیں ان کے روزے بھی رکھ لیتا ہے، موسم بہار کے روزے بھی رکھ لیتا ہے، خزاں کے روزے بھی رکھ لیتا ہے. تو گویا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر موسم میں اس کو جانچ لیتے ہیں، اور اس کو پرکھ لیتے ہیں، اس کی آزمائش فرما لیتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی حکمت ہے. دوسری اہم بات وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شروع سے، جب سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسلام عطا فرمایا اور مکہ مکرمہ کے اندر اس کی بنیاد پڑی، پھر مدینہ منورہ کے اندر باقاعدہ ایک نظام حکومت اور ایک ریاست کے تحت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسلام کو پروان چڑھایا، اس وقت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک خاص حکمت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اکثر احکامات وہ موسم گرما سے متعلق ہیں، اور موسم گرما کا اس امت کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے. یہی وجہ ہے کہ اس امت کا جو مرکز بنایا گیا مکہ مکرمہ وہ گرم ترین علاقہ ہے، اور پھر بعد ازاں مدینہ منورہ وہ بھی گرم ترین علاقہ ہے، اور پھر اس کے بعد جتنے بھی دین کے کام ہو رہے ہیں اس وقت دنیا میں، جتنے بڑے بڑے خطوں میں مدارس ہیں، مکاتب ہیں، خانقاہیں ہیں، دینی جماعتیں ہیں، وہ بھی سارے گرم علاقے ہیں. اس طریقے سے عصر حاضر میں آپ دیکھ لیں کہ اس وقت پوری دنیا میں جو سب سے بڑی دعوتی نقل و حرکت ہے وہ تبلیغی جماعت کے تحت ہو رہی ہے، اور اس کا مرکز رائے ونڈ وہ بھی گرم ترین جگہ میں ہے. اسی طرح نظام الدین مرکز وہ بھی گرم ترین جگہ میں ہے.
تو گرمی کا ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مذہب اسلام کے ساتھ اور ہمارے دین کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے، اور اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اٹھا کر دیکھی جائے تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے جتنے کٹھن غزوات تھے اور اسفار تھے وہ سارے سخت گرمی میں تھے۔ غزوہ فتح مکہ یہ ماہ رمضان المبارک میں ہوا اور سخت گرمی بھی تھی۔ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام گرمی کی شدت کم کرنے کے لیے اپنے چہرے پر بار بار پانی ڈال رہے تھے۔ تو اسی طرح غزوہ بدر، غزوہ فتح مکہ یہ گرمی میں ہوا، غزوہ تبوک وہ سخت گرمی میں ہوا، اور قرآن کریم نے اس کی گرمی کا نقشہ اس طرح کھینچا کہ کچھ منافقین تھے جو اس غزوے میں جانے سے رہ گئے، اور ان کا عذر کیا تھا؟ وہ آپس میں یہ کہا کرتے تھے لا تنفروا فی الحر، کہ جی گرمی کا موسم ہے، اس گرمی کے موسم میں نہیں نکلنا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کا جواب اگلی ہی آیت میں قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ کہہ دو ان سے قل نار جہنم اشد حرا، کہ جہنم کی جو آگ ہے وہ اس دنیاوی گرمی سے بہت زیادہ شدید ہے اور گرم ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کبھی کسی کو شیطان یہ ورغلائے کہ جی گرمی ہے اور روزہ نہ رکھو، تو اس کو فوراً سے قرآن کریم کے اس جواب کی طرف اور اس آیت کی طرف غور کرنا چاہیے جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں نار جہنم اشد حرا، کہ جہنم کی گرمی وہ اس سے کہیں زیادہ سخت ہے۔ تو جب ہم جہنم کی گرمی کو سامنے رکھیں گے تو یہ روزے کی گرمی اور یہ جو دیگر جو اللہ کے اوامر کو پورا کرنے میں جو مشقت ہوتی ہے وہ خود بخود ختم ہو جائے گی۔ اب آخری بات یہ ہے کہ کچھ آزار ایسے ہو سکتے ہیں شرعاً کہ اس میں کچھ بزرگ ایسے ہو سکتے ہیں اور کچھ بیمار لوگ ایسے ہو سکتے ہیں کہ ان کو خاص حالات کے اندر اگر کوئی دیندار طبیب ہو اور ماہر طبیب ہو اور اللہ کا خوف رکھنے والا، روزے کی اہمیت سمجھنے والا ایسا کوئی طبیب ہو اور پھر وہ مشورہ دے اور یہ کسی دارالافتاء سے، کسی مفتی صاحب سے مشورہ کر لیں، تو بہرحال اس میں گنجائش ہو سکتی ہے۔ لیکن بہرحال خلاصہ یہی ہے کہ ایک مسلمان کو اللہ کے فیصلے پر اور اللہ کی طرف سے جو حکم آ جائے اس پر جو ہے وہ سر تسلیم خم کرنا چاہیے، اور اس کو ہر حال میں اللہ کا حکم پورا کرنا چاہیے، اور اللہ کا حکم پورا کرنے میں کسی بھی قسم کا جو موسمی تغیر ہے یا موسمی تبدیلی ہے اس کو رکاوٹ نہیں بنانا چاہیے، اور جو بھی اللہ کا حکم ہو، چاہے روزے کا حکم ہو، چاہے اللہ کے راستے میں نکلنے کا حکم ہو، جو بھی حکم جس وقت جس حال میں اس کی طرف متوجہ ہو اس کو پورا کرنا چاہیے، اور اس میں بہت زیادہ کسی حکمت میں اور کسی اس میں بھی نہیں پڑنا چاہیے۔ بس یہ نیت کرنی چاہیے کہ میرے اللہ کا یہ حکم ہے اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکم کو اس طرح پورا کیا اور میں بھی اسی طرح پورا کروں گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی منشا کے مطابق روزے رکھنے کی اور روزوں کے ذریعے سے تقوی اور پرہیزگاری حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرما دے۔